السلام علیکم دوستو، میں ہاں تہاڈا میزبان رازق شاہ، تے تساں دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تے دوستو اسی اج آئے مدرسہ منڈی لگدی ہفتے والے دن، تے چسیا تے بہاور نگر تے بالکل درمیان مدرسہ منڈی لگدی۔ تے تھوڑا سا مدرسہ منڈی دا وزٹ کرا دینے، مدرسہ منڈی دی تانوں بکریاں چیک کرے، پہلے ایک ویڈیو بکریاں دی بنائی ہے تے دوسری ویڈیو وی بکریاں دی بنان لگا ماشاءاللہ، تے تانوں چیک کرے نے ریٹ بکریاں دے، چیک کرے نے کافی دوست جن کے بکریاں دے بارے زیادہ تر ڈیمانڈ کردے نے، تے اج اسی تانوں ریٹ وی چیک کرے نے بکریاں دے۔ تو گزارش ہے کہ جہے دوست سارے چینل سے نوے ہیں، وہ چینل سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آن والی ہر ویڈیو نویں ویڈیو کا نوٹیفکیشن تھوڑے تک بآسانی پہنچتا رہے۔ تو دوستوں اسی اج بھائی جی بکری چیک کرے آتے ہیں، ماشاء اللہ انہوں کو بہترین بکری ہو گیا، بہترین کوالٹی والی ماشاء اللہ۔ شاہ جی تھوڑے کو بکریاں ہیں؟ ہاں کنیا بکریاں نے؟ کنیا چاری بزار بکری نمبر تو دسو، آدھا نمبر 0301 790 86 18 790 86 18۔ ہائی صاحب کو بکریاں ہوتی ہیں ماشاء اللہ، کافی 30-40 بکری ہوتی ہیں ماشاء اللہ۔ تو نمبر نہ تو میں دس تین چلے نمبر نہ تو سکرین پہ بھی مل جا سی، تو اتنا بکری تو چیک کرا لگا ماشاء اللہ، انہوں نے سارے بکرے چیک کرے نا دوستو۔ ماشاءاللہ کنے دا ہن کاکا بکریاں تواڑیاں؟ کنے تک بکریاں تے گبڑا کیڑ گبڑا کیڑیاں نے پیاں؟ گبڑا بکریاں کیڑ گبڑا نے او انہاں دے وے۔ اچھا ماشاءاللہ انہاں دے بکرے توں چیک کرا دینا، نمبر نہ توں سکرین تے مل جاسی، ریٹ نہ تا انہاں کرنا ریٹ جس نال تسی رابطہ کر سکو انشاءاللہ، توں نہ ریٹ ہی کر دے سن مزید پیار محبت والا انشاءاللہ۔ ساری کوشش ہوندی ہے توں بکریاں جانور سن وکھا دی کوشش تے کرنے ماشاءاللہ، اللہ شاء اللہ بہترین ہے ماشاء اللہ، پارٹ بڑے سونے جانور ہیں ان پر۔ تو گزارے کہ دوستو چینل سبسکرائب کرنا ہے تو ضرور کرنا ان شاء اللہ، ساری محنت ہے جی ان شاء اللہ، محنت کا پھل تھی ضرور دینا ہوتا ماشاء اللہ۔ تو بکریاں چیک کرا رہے ہیں بہترین تو بہترین کوالٹی والی ماشاء اللہ، چنگیا بکریاں اللہ شاء اللہ ماشاء اللہ سارے بہترین ہیں۔ ہائی صاحب ایک بڑا بکری ہیں سارا، یہ دو دالیاں انہوں نے ریٹ کیا کرتے پے نا؟ 35-35 ہزار ماشاء اللہ۔ ہائی صاحب انہوں کا ریٹ 35-35 ہزار روپیہ ہے، بھی دو دال بکری چھوٹے چھوٹے ماشاء اللہ، انہوں نے تو چیک کرا رہی ہیں چھوٹے چھوٹے ماشاء اللہ سونے نے بس کے یعنی کہ کہتے ہیں بڑا بھی ہینے پہ باقی لوگ چھوٹے تو ماں چیک کرا دینا ان شاء اللہ۔ تو کوشش کرنی ہے دوستوں کو چینل سبسکرائب ضرور کرنا ہے، تو نال لائک کرنا ہے، تو کمنٹس بھی ضرور کرنا ہے کہ مدرسہ منڈی تمہوں بکریاں کے ریٹ کس طرح لگے ہیں۔ یہ دیکھو ان شاء اللہ تمہیں میں بکرا کی ویڈیو بھی اپلوڈ کرنی ہے، وہ بھی ان شاء اللہ تمہیں لازمن وکھے سا۔ تو کوشش کرتا کہ تمہیں 2020 قربانی والے جانور بھی کھاواں، 2021 قربانی والے جانور بھی کھاواں، تو مزید تمہیں ایک دفعہ پھر میں تمہیں انہوں نے جانور چیک کرا رہی ہوں، تو ریٹ جڑے انہوں مزید تم رابطہ کر سو، نمبر انہوں نے تمہیں مزید پیار حبت کر سن، تو باقی نہ تو جانور میں جڑے چیک کرا رہے ہیں ماشاء اللہ پورے ترسلے نال، منڈی تو تمہیں وزٹ پورے ترسلے نال کرا رہی ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ بکری تو ماشاء اللہ سونی نے پہ ماشاء اللہ بہترین ہیں پہ انہوں نے۔ ماشاء اللہ بکری چیک کرو یہ ہمارا ہونا ماشاء اللہ بہترین ہے ماشاء اللہ، کوشش کرتا ہے انہیں پٹھا مہینے کے پوری بکریاں مہینے کلر شلر ماشاء اللہ بہترین ہے، یہ پوری لائن بکریاں کی شروع ہوتی پی وہ تو چک وہ ڈالی تو چاہ تو یعنی کہ اتنے تک ساری بکریاں بکریاں نے۔ اچھا دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے، تو دوستوں شیئر کرنا دوستوں، تو جڑا ہے نا چینل سبسکرائب ضرور کرنا ہے، شکریہ۔